منشا بم اور تحریک انصاف کرامت کھوکر کا سفارشی فون، اعجاز چوہدری اور نذیر چوہان کی تصاویر منشا بم کی انتخابات کے دوران اعجاز چوہدری اور نذیر چوہان کے ساتھ تصاویر سامنے آ گئی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے۔ جی عاقب، بات کی جائے منشا بم اور پاکستان تحریک انصاف کا جو تعلق، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر رہنما ان کی جانب سے انکار ہی کیا گیا کہ ہمارا منشا بم سے کوئی تعلق نہیں کسی قسم کا، لیکن اب لاہور نیوز جو ہے وہ کچھ تصاویر سامنے لے کے آئے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نذیر چوہان اور اعجاز چوہدری جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں ان کی ان کے ساتھ تصاویر بھی موجود ہیں منشا بم کے ساتھ، جن کے اوپر جو کرامت کھوکر ہے انہوں نے بھی ٹیلی فون کال کی تھی ان کی سفارش کے لیے۔ اور اس کے بعد یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جو الیکشن مہم تھی عام انتخابات 2018 کے جو تھے، انہوں نے بھرپور کردار بھی اپنا ادا کیا، ان کی الیکشن مہم بھی چلاتے رہے۔ ان کے تین بیٹے جو منشا بم ہیں، ان کے تین بیٹے بھی ساتھ میں دیکھے جا سکتے ہیں تصاویر کے اندر، وہ بھی موجود ہیں، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے کھڑے ہیں۔ اور بھرپور جو حلقے میں انتخابی مہم تھی وہ بھی منشا بم کی جانب سے چلائی گئی تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا دوسری جانب یہ موقف رہا ہے۔ آج عبدالحلیم خان نے بھی اس چیز سے انکار کیا کہ وہ کسی منشا بم کو جانتے ہیں، اور ادھر جو ان کے رہنما ہیں اراکین ہیں ان کی جانب سے بھی یہی ابھی تک موقف اختیار کیا جا رہا ہے کہ منشا بم سے ان کا نہ تو کسی قسم کا کوئی تعلق ہے اور نہ ہی وہ منشا بم جیسی کسی شخصیت کو جانتے ہیں۔ لیکن تصاویر جو ہیں وہ کچھ اور ہی بتا رہی ہیں، اس میں دیکھا جا سکتا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔